السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اصلاح معاشرہ فاؤنڈیشن کی جانب سے یہ کچھ کرانہ سامان ہے. تقریباً یہ کتنے مہینے جا سکتا ہے مبارک بھائی؟ دیکھو یہ چاول اور گیہ تو یہ دونوں فیملی چھوٹی ہے جی, اس لحاظ سے 3 سے 4 مہینے کھانا چاہیے. اچھا, اور باقی سامان؟ باقی دو مہینے. ہاں, تو ایک ساتھی ہے جو بیچارے بیمار ہے, معذور ہو چکے ہیں, تو اصلاح معاشرہ فاؤنڈیشن کی جانب سے یہ ان کے گھر کے لیے ایک 2-4 مہینے کا جو کرانہ سامان ہے وہ دیا جا رہا ہے, اور انشاءاللہ یہ ختم ہونے کے بعد اپن واپس سے جو ہے اور ان کو یہ سامان دیں گے. یہ مبارک بھائی جو ہے ہمارے مسجد کے ایک ذمہ دار ساتھی ہے, تو میں نے انہی کو یہ ذمہ داری دیا تھا. اللہ تعالی ہمارے مبارک بھائی کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے جو ہے یہ ڈی مارٹ سے پورا سامان خرید کے لے کر آئے, اور آئندہ بھی انشاءاللہ انہی کو یہ ذمہ داری دی جائے گی. اصلاح معاشرہ فاؤنڈیشن کی جانب سے اس کا جو بھی خرچ ہے, جو بھی بل ہے, وہ انشاءاللہ مبارک بھائی کو ہم چیک کے تھرو دے دیں گے. یہ اس کا بل ہے. اچھا, کتنا بل ہے یہ ٹوٹل مبارک بھائی؟ 4474. ٹھیک ہے, 4474 روپیے ہے. تو یہ جو ہے میں چیک گھر سے لے کر آیا ہوں. یہ اصلاح معاشرہ فاؤنڈیشن کا چیک آپ رکھیے. تو میرے محترم دوستو, الحمدللہ اصلاح معاشرہ فاؤنڈیشن کی طرف سے اس طریقے کے بھی کام انجام دیے جا رہے ہیں کہ جو بیچارہ ایسا انسان ہے ماشاءاللہ, جو اپنے پیروں پہ کھڑا ہوا تھا لیکن اچانک ایک حادثے کا شکار ہو گیا اور اس کے گھر کے اندر ایسے حالات آ گئے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. انشاءاللہ یہ 3-4 مہینے کا جو بھی کرانہ سامان ہے اس کے بعد واپس سے ہم اس کو رینیو کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.